یہ تھے قاری حافظ مومن ثاقب صاحب جو رب کریم کے پیارے کلام سے ہمارے قلوب کو منور کر رہے تھے۔ اے چارہ گرے شوق کوئی ایسی دوا دے جز اپنے ہر ایک غیر کا غم دل سے بلا دے، بس دیکھ لیا دنیا کے رشتوں کا تماشا، ہر حسن طلب شوق تمنا ہی مٹا دے۔ اے چارہ گرے شوق کوئی ایسی دوا دے، سنا بشر کے لیے، اے بشر سنا کے لیے، سنا بشر کے لیے، اے بشر سنا کے لیے، تمام حمد سنا خواہ ہیں خدا کے لیے۔ عطا کے سامنے یا رب خطا کا ذکر ہی کیا، عطا کے سامنے یا رب خطا کا ذکر ہی کیا، ہے تو عطا کے لیے، ہے بشر خطا کے لیے، تجھی سے مانگنے والے مراد پاتے ہیں، تجھی سے مانگنے والے مراد پاتے ہیں، اے بارگاہ تیری شاہ اور گدا کے لیے، تیرے کرم نے وہی آ کے دستگیری کی، گناہ گاروں کے جب ہاتھ اٹھے دوا کے لیے، گناہ گاروں کے جب ہاتھ اٹھے دوا کے لیے۔ حمد باری اللہ تعالی بھی ساتھ ہو گئی، انشاءاللہ پروگرام کو آگے چل رہا ہے تو بیچ میں ٹائم اذان کا بھی ہے، تو میں آپ ہی خود پیش کرتا ہوں۔ شاہ صاحب نے حکم دیا تو میں دو تین شعر نعت شریف کے پیر میر شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی نعت شریف پیر نصیر الدین رحمۃ اللہ علیہ کی تضمین کے ساتھ تین شعر پڑھتا ہوں، اس کے بعد انشاءاللہ پھر پروگرام کو آگے چلائیں گے۔ میرے ساتھ